بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ دعا آپ روزانہ پڑھیے، کبھی نہ ختم ہونے والا ثواب ہے اس میں. ان کلمات کو پڑھنے کا فائدہ یہ ہے کہ چاہے دنیا اور اہل دنیا ختم ہو جائے، لیکن اس کے پڑھنے والے کا ثواب ختم نہیں ہوگا. پڑھنا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم عدد ما فی علم اللہ ودوام ملک اللہ. صدق اللہ العظیم.